اور بھی ہم ہے. یہ تو علماء کرام نے اس قرآن مجید کے 55 صفاتی نام جنوائے ہیں, مگر قرآن کریم کے دو نام ذاتی ہے کہ جن کو قرآن کریم بتلاتا ہے, قرآن کریم اپنے اندر ارشاد فرماتا ہے. آپ قرآن کریم سے پوچھو کہ قرآن کریم تو اپنا نام کر بتلا. قرآن کہتا ہے ذالک الکتاب, یہ قرآن کریم کا نام کتاب ہے. آپ اس قرآن کریم سے پوچھو کہ قرآن کریم تو اپنا دوسرا نام کر بتلا. قرآن کریم کہتا ہے زیادہ مسلمانوں کو ذبح کیا گیا.